मुकम्मल नॉवेल अब तेरे दिल में हम आ गए। वो आ रहा है हया, अपनी बदतमीजियां जरा संभाल कर रखना। वो अब तुम्हारा वही पुराना वाला कजन नहीं रहा। बड़ी बी ने हया को वार्निंग देते हुए कहा। हया ने अपने घने बालों की पोनी बनाई और लापरवाही से कंधे उचका दिए। अम्मी, वो लंदन से पढ़ के आ रहा है, मरीक से नहीं। और मेरे लिए तो वो वही सड़े हुए मिजाज वाला पुराना जयान ही रहेगा। उसी वक्त बाहर गाड़ी रुकने की आवाज आई। पूरा घर जैसे जोश में भर गया। जयान शाह, जो 5 साल बाद मुल्क वापस लौटा था, अब एक कामयाब बिजनेसमैन बन चुका था। वो जैसे ही लॉन्ज में दाखिल हुआ, उसकी शख्सियत के रौब ने सबको खामोश कर दिया। स्याह चश्मा उतारे हुए उसकी गहरी नजरें पूरे कमरे का जायजा ले रही थीं कि अचानक उसकी नजर सीढ़ियों पर खड़ी हया पर पड़ी। हया, जो हाथ में चिप्स का पैकेट पकड़े उसे घूर रही थी, जयान को देखकर एक पल के लिए ठिठक गई। वो पहले से ज्यादा कदावर और पुरकशिश हो गया था। खुश आमदीद जायान। सब उसे गले मिल रहे थे, लेकिन जायान की नजरें अब भी हया पर थीं। वो कदम बढ़ाता हुआ उसके करीब आया। हया का दिल जोर से धड़कने लगा। उसे लगा शायद जायान उसे कोई प्यार भरा जुमला कहेगा, लेकिन जायान ने झुककर उसके कान में धीमे से कहा, तुम्हारा वजन तो बढ़ गया है, मगर अकल अब भी बचपन वाली ही लग रही है। हया का मुंह खुले का खुला रह गया। इससे पहले कि वो पलटकर कोई तीखा जवाब देती, जायान एक पुरस्कार मुस्कुराहट के साथ अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। हया ने मुट्ठी भींच ली। तुम लंदन से आओ या कहीं और से भी जयान शाह, मैं तुम्हारा ये गुरूर खाक में न मिला दिया तो मेरा नाम भी हया नहीं। अगली सुबह नाश्ते की टेबल पर सब मौजूद थे। जयान खामोशी से कॉफी पी रहा था कि हया शोर मचाती हुई आई। दादी जान, मेरा फोन जयान भाई के कमरे में रह गया है, उनसे कह दें कि दे दें मेरा मोबाइल। जायान ने सर उठाए बगैर कहा, तुम्हारा फोन मेरे बेड पर था, अब वो मेरे पास है। हया ने हाथ हिलाकर कहा, तो दे ना फिर। जैन ने जेब से फोन निकाला, मगर उसे देने के बजाय मेज पर रख दिया। पहले ये बताओ कि रात के 2 बजे तुम्हें किसका मैसेज आ रहा था? जैन की आवाज में सख्ती थी। हया का रंग उड़ा, मगर उसने संभल कर जवाब दिया, वो मेरी दोस्त थी, आपको क्या? जैन कुर्सी से उठा और हया के बिल्कुल करीब आकर खड़ा हो गया। उसके परफ्यूम की तेज खुशबू हया के हवासों पर छाने लगी। हया, मैं तुम्हारा कजन होने के साथ साथ तुम्हारा मंगेतर भी हूँ, याद है ना? हया ने तीखे लहजे में कहा। वो बचपन का मजाक था जयान शाह, मैं उसे नहीं मानती। जयान के लबों पर एक दिलकश मगर खतरनाक मुस्कुराहट आई। उसने झुककर हया की आंखों में देखते हुए कहा, जिस मजाक को मैं हकीकत बना दूं, उसे बदलने की ताकत किसी में भी नहीं। हया का दिल जोर से धड़का। उसे समझ नहीं आया कि ये गुस्सा था या फिर कुछ और। जयान फोन वहीं छोड़कर चला गया, मगर हया वहीं मुंजमद खड़ी रह गई। उसे महसूस हुआ कि लंदन वाला जयान अब उसके दिल पर कब्जा करने आया है। दादी जान ने हॉल में सबके सामने धमाका खैज ऐलान कर दिया, आज रात कजन की मेहंदी है और हया और जयान एक साथ डांस करेंगे। हया के हाथ से चाय का कप छूटते छूटते बचा, हरगिज नहीं दादी, मैं उस हिटलर के साथ हरगिज परफॉर्म नहीं करूंगी। जयान ने अखबार पढ़ते हुए सुकून से कहा, मुझे भी कोई शौक नहीं। दादी ने गुस्से से देखा, ये मेरा हुक्म है और तुम दोनों को मानना पड़ेगा। शाम को प्रैक्टिस के दौरान हया जानबूझकर गलत स्टेप्स कर रही थी। जयान ने झुंझलाकर हया का हाथ पकड़ और उसे अपनी तरफ खींचा। हया सीधी जयान के मजबूत सीने से जा टकराई। आह! जयान भाई, छोड़े मुझे, दर्द हो रहा है, हया ने तड़प कर कहा। जयान ने उसकी कमर में हाथ डालकर गिरफ्त मजीद मजबूत कर ली। उसकी गर्म सांसें हया के चेहरे को छू रही थी। अगर तुमने एक बार भी स्टेप गलत किया तो मैं सबके सामने तुम्हें सजा दूंगा। हया ने धड़कते दिल के साथ पूछा, कैसी सजा? जयान ने झुककर उसके माथे के करीब अपने लब लाए और सरगोशी की। ऐसी सजा कि तुम दोबारा कभी मेरा नाम लेने की जुर्रत नहीं करोगी। हया की आंखें बंद हो गईं। उसे अपनी धड़कनें अपने कानों में सुनाई दे रही थी। वो जयान जो उसे सिर्फ एक जिद्दी बच्चा लगता था, आज उसे एक मर्द लग रहा था। मेहंदी की रात पूरी हवेली रोशनियों से जगमगा रही थी। हया ने पीले रंग का खूबसूरत जोड़ा पहना था, जिसमें वो परी लग रही थी। जयान ने जब उसे देखा तो एक पल के लिए अपनी पलकें झपकाना भूल गया। वो डांस स्टेज की तरफ बढ़ रही थी कि अचानक उसका पांव लहंगे में उलझ गया। हया की आंखें खौफ से बंद हो गईं। उसे लगा कि वो अब सबके सामने गिर जाएगी, मगर गिरने के बजाय उसे अपने गिर्द किसी के मजबूत बाजुओं का हिसार महसूस हुआ। उसने आंखें खोली तो सामने जयान की गहरी और मसहूर कुन आंखें थीं। पूरे हॉल में खामोशी छा गई। सबकी नजरें उन दोनों पर थी। जयान ने उसे सहारा देकर खड़ा किया, मगर उसका हाथ अब भी हया की कमर पर था। हया, संभल कर, हर जगह तुम्हारा ये बचपना काम नहीं आएगा, जयान ने धीमे लहजे में कहा। हया ने शर्म से नजरें झुका ली। उसका चेहरा सुर्ख हो चुका था। तभी जयान ने झुककर उसके कान में एक ऐसी बात कही कि हया का दिल लरज गया। आज तुम इतनी खूबसूरत लग रही हो कि मेरा दिल कर रहा है तुम्हें कहीं छुपा दूं। हया ने हैरत से जयान को देखा। क्या ये वही मगरूर जयान था?
زیان نے سب کے سامنے حیا کا ہاتھ تھاما اور اسے ڈانس فلور پر لے گیا۔ اس رات حیا کو پہلی بار احساس ہوا کہ وہ زیان کی قید سے کبھی نہیں نکلنا چاہتی۔ فنکشن ختم ہو چکا تھا اور حیا اپنے کمرے میں آ کر ابھی جیولری اتار ہی رہی تھی، تبھی اس کے فون کی اسکرین پر روشن ہوئی۔ ایک گمنام نمبر سے میسج آیا، جس زیان کے عشق میں تم گرفتار ہو رہی ہو اس کا لندن والا سچ جانتی ہو؟ حیا کا دل زور سے دھڑکا۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے میسج کو دوبارہ پڑھا۔ اسی وقت دروازے پر دستک ہوئی۔ سامنے زیان کھڑا تھا۔ وہ اب بھی اپنی شیروانی میں بے حد پرکشش لگ رہا تھا، مگر اس کی آنکھوں میں تھکن تھی۔ تم ابھی تک جاگ رہی ہو؟ زیان نے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے پوچھا۔ حیا نے تیزی سے فون تکیے کے نیچے چھپا دیا۔ اس کے چہرے پر گھبراہٹ تھی۔ زیان اس کے بالکل قریب آیا اور اس کے ماتھے پر آئی لٹ کو پیچھے کیا۔ کیا ہوا حیا؟ تمہارا چہرہ سفید کیوں پڑ رہا ہے؟ اس کا لہجہ بے حد نرم تھا۔ حیا نے ہمت جمع کر کے پوچھا، زیان، کیا لندن میں آپ کی زندگی میں کوئی اور تھا؟ زیان کا ہاتھ وہیں رک گیا۔ اس کی آنکھوں میں ایک دم سردی اتر آئی۔ اس نے حیا کا جبڑا سختی سے پکڑا اور اسے اپنی جانب متوجہ کیا۔ میرا ماضی کریدنے کی کوشش مت کرنا حیا، ورنہ تم برداشت نہیں کر پاؤ گی۔ وہ غصے میں پیر پٹکتا ہوا باہر نکل گیا۔ حیا وہیں آنسو بہانے لگی۔ ایک پل میں وہ پیار کرنے والا زیان پھر سے ایک اجنبی بن چکا تھا۔ حویلی کے بڑے گیٹ پر ایک ٹیکسی آ کر رکی۔ ایک ماڈرن اور خوبصورت لڑکی، زویا، بڑے روب سے اندر داخل ہوئی۔ حیا اور گھر والے سب اسے حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ زیان کہاں ہے؟ میں لندن سے صرف اس کے لیے آئی ہوں، زویا نے مسکرا کر کہا۔ اسی وقت زیان نیچے آیا۔ زویا کو دیکھ کر اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ زویا بھاگ کر اس کے گلے لگ گئی۔ زیان، تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں کہ تم پاکستان آ گئے ہو؟ حیا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا ہو۔ زیان نے زویا کو خود سے الگ کیا اور کڑی نظروں سے حیا کی طرف دیکھا۔ حیا بنا کچھ کہے روتی ہوئی اپنے کمرے کی طرف بھاگ گئی۔ کمرے میں جا کر اس نے دروازہ بند کر لیا۔ اسے زیان کی ہر بات جھوٹ لگ رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ زور سے کھلا۔ زیان غصے میں اندر داخل ہوا۔ دروازہ بند کر کے چھپنے سے حقیقت نہیں بدلتی حیا، زیان دہاڑا۔ حیا نے چلا کر کہا، کون سی حقیقت؟ یہ کہ آپ کی لندن میں منگیتر تھی؟ زیان نے حیا کو دیوار سے جا لگایا اور اس کے دونوں ہاتھ جکڑ لیے۔ وہ میری منگیتر نہیں ہے، لیکن تم مجھ پر بھروسہ کیوں نہیں کرتی؟ حیا نے تڑپ کر کہا، بھروسہ؟ بھروسہ وہاں ہوتا ہے جہاں سچ ہو۔ آپ تو رازوں کی کتاب ہیں، زیان نے غصے میں حیا کے قریب جھک کر کہا۔ تو ٹھیک ہے، اگر تمہیں شک ہی کرنا ہے تو پھر میں تمہیں شک کی ٹھوس وجہ بھی دوں گا۔ اگلے پورے دن زیان نے حیا کو نظر انداز کر کے سارا وقت زویا کے ساتھ گزارا۔ وہ جان بوجھ کر حیا کے سامنے زویا سے ہنس ہنس کر باتیں کر رہا تھا۔ حیا کچن میں کھڑی تھی جب زیان اور زویا وہاں آئے۔ زیان، تمہاری کزن بہت اچھی چائے بناتی ہے، اس سے کہو کہ میرے لیے چائے بنائے، زویا نے تنزیہ کہا۔ زیان نے حیا کی طرف دیکھے بغیر کہا، حیا، مہمان کے لیے چائے لے کر آؤ۔ حیا کا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ وہ خاموشی سے چائے بنانے لگی۔ چائے دیتے وقت حیا کا ہاتھ کانپا اور گرم چائے زویا کے ہاتھ پر گر گئی۔ زویا نے چیخ ماری اور زیان نے لپک کر زویا کا ہاتھ تھام لیا۔ اس نے پلٹ کر حیا کو ایک زوردار تھپڑ دے مارا۔ تم اتنی بدتمیز ہو جاؤ گی میں نے سوچا بھی نہ تھا۔ پورے کچن میں سناٹا چھا گیا۔ حیا نے اپنا گال تھام لیا۔ اسے تھپڑ کا دکھ نہیں تھا۔ دکھ اس بات کا تھا کہ زیان نے ایک غیر لڑکی کے لیے اس پر ہاتھ اٹھایا۔ حیا نے روتے ہوئے کہا، آج آپ نے ثابت کر دیا زیان شاہ کہ آپ کے دل میں میرے لیے کوئی جگہ نہیں۔ وہ بھاگتی ہوئی اپنی گاڑی کی چابی اٹھا کر گھر سے باہر نکل گئی۔ رات کے اندھیرے میں حیا تیز رفتاری سے گاڑی چلا رہی تھی کہ اچانک سامنے سے ایک ٹرک آیا۔ سڑک پر ایک زوردار دھماکہ ہوا اور حیا کی گاڑی کھائی کے قریب جا رکی۔ زیان، جو پیچھے اپنی گاڑی میں آ رہا تھا، دیوانہ وار چیختا ہوا باہر نکلا۔ حیا، نہیں حیا، آنکھیں کھولو۔ اس نے خون میں لت پت حیا کو اپنی باہوں میں بھر لیا۔ ہسپتال کے کوریڈور میں زیان کے سفید کپڑے حیا کے خون سے رنگے ہوئے تھے۔ ڈاکٹر باہر نکلا تو اس کے چہرے پر تشویش تھی۔ حالت نازک ہے، کچھ نہیں کہہ سکتے۔ زیان وہیں زمین پر بیٹھ گیا۔ اس کے ذہن میں حیا کا روتا ہوا چہرہ گھوم رہا تھا۔ تبھی زویا وہاں آئی۔ زیان، چھوڑو اس ڈرامے باز لڑکی کو، چلو یہاں سے۔ زیان نے پہلی بار زویا کو ایسی نظروں سے دیکھا کہ وہ کانپ گئی۔ اگر اسے کچھ ہوا زویا، تو میں تمہارا وہ حال کروں گا کہ تم لندن جانا بھول جاؤ گی۔ اس نے زویا کو دھکا دیا اور سیدھا ہسپتال کی مسجد کی طرف بھاگا۔ وہ مغرور زیان جو کبھی کسی کے سامنے نہیں جھکا تھا، آج سجدے میں گرا ہوا تھا۔ اے اللہ، میری حیا کو واپس دے دے، میں اس کے بغیر نہیں جی سکتا۔ کئی گھنٹوں بعد حیا کو ہوش آیا۔ زیان دوڑ کر اس کے پاس گیا۔ حیا نے دھیرے سے آنکھیں کھولیں اور زیان کا ہاتھ جھٹک دیا۔ زیان شاہ، آپ نے مجھے تھپڑ مارا تھا، اب میرے پاس کیوں آئے ہیں؟ زیان کی آنکھوں سے آنسو نکل کر حیا کے ہاتھ پر گرے۔
حیا مجھے مار لو، جان لے لو میری، مگر مجھ سے دور ہونے کی بات مت کرو۔ حیا ہسپتال سے ڈسچارج ہو کر گھر آ گئی، مگر وہ پہلے والی حیا نہیں رہی تھی۔ اس کی آنکھوں کی وہ شوخی اور چہرے کی مسکراہٹ جیسے کہیں کھو گئی تھی۔ زیان ہر پل اس کے گرد گھومتا، اس کے لیے پھول لاتا، اس کی پسند کا کھانا لاتا، مگر حیا اسے ایسے دیکھتی جیسے وہ کوئی اجنبی ہو۔ حیا یہ سوپ پی لو، تمہارے لیے خود بنایا ہے، زیان نے نرمی سے کہا۔ حیا نے سوپ کا پیالہ سائڈ پر رکھا اور سپاٹ لہجے میں بولی، زیان شاہ، تھپڑ کے نشان گال سے تو مٹ جاتے ہیں مگر روح سے نہیں۔ زیان کا دل کٹ کر رہ گیا، وہ حیا کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ میں جانتا ہوں میں نے بہت بڑی غلطی کی، حیا مجھے ایک موقع تو دو، حیا نے تلخی سے ہنستے ہوئے کہا۔ موقع اسے دیا جاتا ہے جس سے محبت ہو، آپ نے تو اب مجھے صرف ڈر لگتا ہے۔ حیا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، تبھی زویا کمرے میں داخل ہوئی۔ زیان، پاپا کا فون آیا ہے، وہ ہماری منگنی کی بات کر رہے ہیں۔ حیا نے زیان کی آنکھوں میں دیکھا۔ جائیے زیان، اپنی منزل کی طرف جائیے۔ زیان نے غصے میں زویا کا فون چھین کر دیوار پر دے مارا۔ منگیتر صرف تم ہو حیا، اور یہ بات میں آج پوری دنیا کو بتاؤں گا۔ اس نے حیا کا ہاتھ پکڑ اور اسے گھسیٹتے ہوئے لاؤنج میں لے گیا جہاں سب جمع تھے۔ دادی جان، کل ہی میرا اور حیا کا نکاح ہوگا، چاہے حیا مانے یا نہ مانے۔ حیا حیرت سے زیان کو دیکھنے لگی۔ یہ محبت تھی یا زیان کی ایک اور ضد؟ پورے گھر میں نکاح کی تیاریاں زور و شور سے جاری تھی۔ زیان نے حیا کے لیے دنیا کا مہنگا ترین سرخ جوڑا منگوایا تھا، مگر حیا کے چہرے پر دلہن والی کوئی خوشی نہیں تھی، وہ بس ایک مٹی کی مورت بنی بیٹھی تھی۔ نکاح کا وقت آیا۔ قاضی صاحب نے زیان سے پوچھا، کیا آپ کو حیا بنت احمد سے نکاح قبول ہے؟ زیان نے فخر اور محبت سے حیا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، قبول ہے۔ اب باری حیا کی تھی۔ پورے ہال میں سناٹا چھا گیا۔ قاضی صاحب نے سوال دہرایا، حیا بنت احمد، کیا آپ کو زیان شاہ سے نکاح قبول ہے؟ حیا نے اپنی مٹھی کھولی اور سب کے سامنے وہ انگوٹھی میز پر رکھ دی جو زیان نے اسے پہنائی تھی۔ مجھے یہ نکاح قبول نہیں ہے، حیا کی آواز پورے ہال میں گونج اٹھی۔ زیان کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی، اسے لگا جیسے کسی نے اس کے دل پر خنجر چلا دیا ہو۔ حیا، یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ زیان نے دہاڑ کر پوچھا۔ حیا نے اٹھ کر زیان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، جس انسان نے میرا اعتبار نہیں کیا، میں اس کے ساتھ اپنی زندگی برباد نہیں کروں گی۔ زیان شاہ، آپ نے کہا تھا نا کہ آپ جو چاہیں اسے حقیقت بنا دیں گے، آج میں نے آپ کی ضد کو سب کے سامنے توڑ دیا ہے۔ حیا اپنا دوپٹہ سنبھالتی ہوئی اسٹیج سے نیچے اتر گئی، پیچھے زیان بت بنا کھڑا رہ گیا۔ زویا کے لبوں پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ تھی، مگر زیان کی آنکھوں میں اب خون اتر آیا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ حیا نے اسے چھوڑا نہیں بلکہ اسے زندہ مار دیا ہے۔ نکاح ٹوٹنے کے بعد حویلی میں ماتم کا سما تھا۔ زیان اپنے کمرے میں بند تھا، جہاں توڑ پھوڑ کی آوازیں صاف سنی جا سکتی تھیں۔ دادی جان اور امی دروازہ پیٹ رہی تھیں، مگر زیان کسی کی سننے کو تیار نہ تھا۔ اچانک دروازہ کھلا، زیان باہر نکلا، اس کے ہاتھ سے خون بہہ رہا تھا۔ زیان بیٹا، یہ کیا حال بنا لیا ہے؟ امی نے روتے ہوئے پوچھا۔ زیان نے کسی کی طرف نہیں دیکھا، اس کی نظریں سیدھی حیا کے کمرے کی طرف تھیں۔ وہ طوفانی قدموں سے چلتا ہوا حیا کے کمرے میں داخل ہوا اور اندر سے کنڈی لگا دی۔ حیا جو بیڈ پر بیٹھی رو رہی تھی، اسے دیکھ کر سہم کر کھڑی ہو گئی۔ باہر نکلو زیان، اب ہمارا کوئی رشتہ نہیں رہا، حیا نے لرزتی آواز میں کہا۔ زیان نے اسے بازو سے پکڑ کر دیوار سے لگایا اور اس کے چہرے کے قریب جھکا۔ رشتہ تم نے توڑا ہے حیا، میں نے نہیں۔ زیان کی آواز میں ایک ہولناک سکون تھا۔ تم نے سب کے سامنے میری عزت خاک میں ملائی، اب دیکھو میں کیا کرتا ہوں۔ اس نے جیولری باکس سے وہی انگوٹھی نکالی اور حیا کی انگلی میں زبردستی پہنا دی۔ حیا درد سے کرا اٹھی۔ چھوڑیں مجھے، آپ پاگل ہو گئے ہیں، زیان نے سرد لہجے میں کہا۔ ہاں، میں پاگل ہو گیا ہوں، اور اس پاگل پن کی ذمہ دار تم ہو۔ تمہیں لگتا ہے کہ تم مجھ سے دور ہو پاؤ گی؟ اب تم اس کمرے سے تب نکلو گی جب تم خود کہو گی کہ زیان، مجھے آپ سے نکاح قبول ہے۔ اس نے حیا کا فون چھین کر کھڑکی سے باہر پھینک دیا اور خود کمرے کے صوفے پر بیٹھ گیا۔ حیا نے حیرت سے دیکھا، زیان اسے اغوا کر چکا تھا، وہ بھی اس کے اپنے ہی گھر میں۔ کمرے میں دم گھٹ رہا تھا، باہر سے دادی جان کی آوازیں آ رہی تھیں، مگر زیان کسی پتھر کی طرح صوفے پر بیٹھا حیا کو گھور رہا تھا۔ حیا نے غصے سے دروازہ پیٹنا شروع کیا۔ زیان شاہ، یہ بزدلی ہے، آپ مجھے قید نہیں کر سکتے۔ زیان اپنی جگہ سے اٹھا اور دھیرے دھیرے حیا کی طرف بڑھنے لگا۔ حیا پیچھے ہٹتے ہٹتے دیوار سے جا لگی، اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ زیان نے اپنے دونوں ہاتھ حیا کے گرد دیوار پر ٹکا دیے، اسے اپنے حصار میں لے لیا۔ بزدلی وہ تھی حیا جو تم نے نکاح کے وقت کی، یہ تو میرا حق ہے۔ اس کی سانسیں حیا کے ماتھے کو چھو رہی تھیں۔ حیا نے نفرت سے نظریں پھیر لیں۔ حق محبت سے ملتا ہے زیان، زبردستی سے نہیں، حیا نے تڑپ کر جواب دیا۔ زیان کے لبوں پر ایک تلخ مسکراہٹ آئی، اس نے حیا کی لٹ کو انگلی کے گرد لپیٹا۔ تو ٹھیک ہے حیا، محبت نہیں سہی، نفرت ہی سہی، مگر تم رہو گی میری ہی۔ تب ہی کمرے کے دروازے پر زوردار دستک ہوئی۔ زیان کے والد کی غصیلی آواز آئی، زیان، دروازہ کھولو ورنہ میں اسے توڑ دوں گا۔ یہ کیا تماشا ہے؟ زیان نے حیا کی آنکھوں میں جھانک کر دیکھا۔
जहाँ अब आंसुओं की जगह गुस्सा था। उसने दरवाजा खोला, सब घर वाले अंदर दाखिल हुए। जोया भी वहीं खड़ी तमाशा देख रही थी। जयान के वालिद ने उसे थप्पड़ मारने के लिए हाथ उठाया, मगर जयान ने बीच में ही हाथ रोक लिया। बाबा, इसे मेरा इश्क कहें या जुनून, लेकिन हया इसी घर की बहू बनेगी। हया ने बुलंद आवाज में कहा, कभी नहीं, मैं आज ही ये घर छोड़कर जा रही हूँ। पूरे कमरे में सन्नाटा छा गया। हया अपना बैग उठाकर बाहर की तरफ बढ़ी, मगर सीढ़ियों पर पहुंचते ही उसकी नजर सामने खड़े एक अजनबी शख्स पर पड़ी, जिसे देखकर जयान के भी होश उड़ गए। वो अजनबी शख्स या सूट में मलबूस, आंखों पर चश्मा लगाए निहायत पुरवकार अंदाज में खड़ा था। उसे देखते ही जयान के मुक्के भींच गए और दादी जान के मुंह से निकला, फारिस। फारिस, जो जयान का सौतेला भाई था और बरसों से खानदान से अलग रह रहा था, अब वो वापस आ चुका था। उसने मुस्कुराकर हया की तरफ देखा, जो अपना बैग पकड़े हैरत से उसे ही देख रही थी। लगता है मैंने गलत वक्त पर एंट्री दी है, या फिर शायद सही वक्त पर। फारिस की आवाज में एक अजीब सी खनक थी। वो चलता हुआ हया के करीब आया और नहायत तमीज से उसका बैग थाम लिया। एक खूबसूरत लड़की को इस तरह गुस्से में घर छोड़कर नहीं जाना चाहिए। उसने हया की आंखों में झांका। जायान ने दहाड़ कर कहा, फारिस, उससे दूर रहो, वो मेरी मंगेतर है। फारिस ने तंजिया हंसी हंसते हुए जायान की तरफ देखा। मंगेतर, जो अभी सबके सामने तुम्हारा निकाह ठुकरा कर जा रही थी। पूरे हॉल में तनाव की लहर दौड़ गई। जायान और फारिस की नजरें एक दूसरे से टकरा रही थी। हया को पहली बार ऐसा लगा कि कोई है जो जायान की आंखों में आंखें डालकर बात कर सकता है। फारिस ने हया से कहा, अगर तुम इस घर से जाना चाहती हो तो मैं तुम्हें ड्रॉप कर सकता हूँ। जयान ने आगे बढ़कर हया का दूसरा हाथ पकड़ लिया। हया कहीं नहीं जाएगी। हया ने जयान का हाथ झटक दिया और फारिस की तरफ कदम बढ़ा दिए। जयान शाह, आपका जुनून आपको मुबारक। मैं फारिस के साथ जा रही हूँ। जयान वहीं खड़ा रह गया। उसकी आंखों में सुर्ख लहरें दौड़ने लगी। उसे लगा जैसे उसकी जमीन कोई छीन कर ले गया हो। जोया ने धीमे से जयान के कान में कहा, देख लिया जयान, तुम्हारी हया अब तुम्हारे दुश्मन के साथ जा रही है। फारिस हया को लेकर शहर के एक पुरसुकून रेस्टोरेंट में आ गया। हया की आंखों में अब भी आंसू थे। वो खामोशी से खिड़की से बाहर देख रही थी। फारिस ने बड़ी नरमी से पानी का गिलास उसकी तरफ बढ़ाया। जयान शुरू से ही ऐसा है, जो चीज उसे पसंद आ जाए वो उसे छीन लेना चाहता है, फारिस ने कहा। हया ने तल्खी से पूछा, आप उसे इतने अच्छे से कैसे जानते हैं? फारिस मुस्कुराया, वो मेरा भाई है हया, लेकिन हम दोनों के रास्ते हमेशा अलग रहे हैं। तभी हया के फोन पर जयान की दर्जनों कॉल्स और मैसेजेस आने लगे। फारिस ने हया का फोन हाथ में लिया और उसे ऑफ कर दिया। आज की रात सुकून से गुजारो हया। दूसरी तरफ जयान पागलों की तरह शहर की सड़कों पर गाड़ी दौड़ा रहा था। उसे लग रहा था जैसे हया को फारिस के साथ भेजकर उसने अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती कर दी है। वो वापस घर पहुंचा तो जोया ने उसे भड़काने का कोई मौका हाथ से न जाने दिया। जायान, फारिस कोई आम इंसान नहीं है, वो हया को तुम्हारे खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है। जायान ने गुस्से में मेज पर बड़ा गुलदान दीवार पर दे मारा। खामोश हो जाओ जोया। हया सिर्फ मेरी है और मैं उसे उस जहन्नुम से निकाल कर लाऊंगा। रात के पिछले पहर हया को एक बंगले में ठहराया गया, जो फारिस की मिल्कियत था। हया को नींद नहीं आ रही थी। वो बालकनी में खड़ी ठंडी हवा महसूस कर रही थी। अचानक उसे नीचे किसी साए की हरकत महसूस हुई। उसका दिल जोर से धड़का। वो अभी मुड़ी ही थी कि पीछे से किसी ने उसका मुंह दबा दिया। हया चीखना चाहती थी, मगर उस शख्स की गिरफ्त बहुत मजबूत थी। खामोश, अगर एक लफ्ज भी बोले तो अंजाम बहुत बुरा होगा। ये जायान की आवाज थी। वो दीवार फलांग कर और सिक्योरिटी को चकमा देकर हया तक पहुंच गया था। हया ने तड़प कर उसका हाथ हटाया। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? चले जाएं यहाँ से। जयान की आंखें नींद की कमी और गुस्से से सुर्ख हो रही थीं। उसने हया को बाजू से पकड़ और उसे अपने करीब खींच लिया। मैं तुम्हें लेने आया हूँ हया। तुम इस शख्स के साथ यहाँ एक पल भी नहीं रहोगी। हया ने गुस्से से कहा, मैं अपनी मर्जी से आई हूँ और मैं वापस नहीं जाऊंगी। जयान ने झुककर हया की आंखों में देखा। उसके लहजे में अपनी इल्तिजा थी। हया, मुझे सजा दे लो, मगर इस शख्स के पास मत रहो, वो तुम्हें नहीं जानता। तभी कमरे की लाइट जल उठी। दरवाजे पर फारिस खड़ा था। उसके हाथ में पिस्टल थी। जयान शाह, मेरी हदूद में बगैर इजाजत दाखिल होने की कीमत बहुत भारी है। जायान ने हया को अपने पीछे छुपाया और फारिस के सामने सीना तानकर खड़ा हो गया। कमरे में मौत जैसी खामोशी थी। सिर्फ फारिस की पिस्टल लोड होने की आवाज गूंजी। जायान ने हया को मजबूती से अपने पीछे छुपाया हुआ था, जैसे वो उसकी ढाल बन गया हो। पिस्टल नीचे करो फारिस, यह हमारे दरमियान का मामला है, हया को इसमें मत लाओ। जायान की आवाज में दहाड़ थी। फारिस तंजिया हंसा। मामला तो अब शुरू हुआ है। जायान, तुमने हमेशा मुझसे मेरी पसंद की हर चीज छीनी है। आज मैं तुमसे वो छीन रहा हूँ जिसके बगैर तुम जी नहीं सकते। हया ने कांपते हुए जायान की कमीज पीछे से पकड़ ली। उसे पहली बार जायान के लिए खौफ महसूस हो रहा था। फारिस भाई, प्लीज इसे जाने दें, मैं आपके साथ ही रहूंगी। हया ने रोते हुए इल्तिजा की। जायान का दिल
حیا کی یہ بات سن کر کٹ گیا۔ نہیں حیا، تم اس کے ساتھ کہیں نہیں جاؤ گی۔ زیان نے ایک قدم آگے بڑھایا۔ پسٹل کی نالی اب سیدھی اس کے سینے پر تھی۔ گولی چلاؤ فارس، اگر تم میں ہمت ہے تو میرا سینہ چھلنی کر دو، مگر یاد رکھنا زیان شاہ مر کر بھی حیا کا پیچھا نہیں چھوڑے گا۔ فارس کی انگلی ٹریگر پر دبی۔ حیا نے زور سے چیخ ماری اور زیان کے آگے آ گئی، مگر گولی چلنے کے بجائے صرف ایک کلک کی آواز آئی۔ پسٹل خالی تھی۔ فارس کہا لگا کر ہنسنے لگا۔ دیکھ لیا زیان، تمہاری منگیتر تمہارے لیے جان دینے کو تیار ہے، اور تم اسے صرف اپنی ضد سمجھتے ہو۔ فارس نے پسٹل بیڈ پر پھینکی اور باہر نکل گیا۔ زیان وہیں گھٹنوں کے بل گر گیا۔ حیا نے روتے ہوئے اسے سہارا دیا۔ زیان نے اسے زور سے اپنے سینے سے لگا لیا۔ تم پاگل ہو حیا، اگر گولی چل جاتی تو میرا کیا ہوتا؟ زیان کی آواز بھر آئی تھی۔ حیا نے اس کے سینے پر سر رکھ کر دھیرے سے کہا، آپ کے بغیر تو میں بھی ادھیری ہوں زیان۔ زیان اور حیا جب حویلی واپس پہنچے تو وہاں کا ماحول بدلا ہوا تھا۔ سب گھر والے لاؤنج میں خاموش بیٹھے تھے اور سامنے ٹی وی اسکرین پر کچھ چل رہا تھا۔ زویا نے حیا کو دیکھتے ہی زہریلی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، آ گئی حیا بی بی؟ فارس کے ساتھ رات گزار کر کیسا لگا؟ حیا کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ اسکرین پر حیا اور فارس کی ریسٹورنٹ والی تصویریں چل رہی تھیں۔ وہ تصویریں اس طرح لی گئی تھی کہ لگ رہا تھا جیسے دونوں ایک دوسرے کے بہت قریب ہوں۔ زیان کے والد نے غصے سے کہا، حیا ہم نے تم پر بھروسہ کیا تھا، مگر تم نے ہماری عزت خاک میں ملا دی۔ حیا نے تڑپ کر زیان کی طرف دیکھا۔ زیان، آپ تو جانتے ہیں نا کہ یہ سب جھوٹ ہے۔ زیان کی مٹھیاں بھیج گئیں، اس کی نظریں ان تصویروں پر جمی تھیں۔ زویا نے آگ لگاتے ہوئے کہا، زیان دیکھو اپنی منگیتر کو جو تمہارے دشمن کے ساتھ خوشیاں منا رہی تھی۔ سب کو لگا کہ زیان اب حیا پر چلائے گا یا اسے گھر سے نکال دے گا، مگر زیان آہستہ سے چلتا ہوا اسکرین کے پاس گیا اور ایک ٹھوکر مار کر اسے گرا دیا۔ خبردار، اگر کسی نے بھی حیا کے بارے میں ایک لفظ بھی غلط بولا۔ زیان کی آواز گونجی۔ وہ حیا کے پاس آیا اور سب کے سامنے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ یہ تصویریں جھوٹی ہیں یا سچی، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مجھے صرف اس بات سے فرق پڑتا ہے کہ حیا میری ہے اور میں اس پر خود سے زیادہ یقین رکھتا ہوں۔ حیا کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو چھلک پڑے۔ پہلی بار اسے زیان کے عشق کی گہرائی کا اندازہ ہوا۔ زویا کا منصوبہ دھول میں مل گیا تھا، مگر زیان کا اگلا فیصلہ سب کو حیران کر دینے والا تھا۔ دادی جان، کل صبح ہی میرا اور حیا کا نکاح ہوگا اور اس بار کوئی اسے نہیں روکے گا۔ نکاح کی صبح پورے گھر میں گہما گہمی تھی، مگر حیا کے کمرے میں عجیب سی خاموشی تھی۔ زیان، جو آج بے حد خوش تھا، حیا کو سرپرائز دینے کے لیے اس کے کمرے میں آیا، مگر وہاں حیا نہیں تھی۔ ڈریسنگ ٹیبل پر ایک خط رکھا تھا۔ زیان نے کانپتے ہاتھوں سے خط کھولا، جس پر لکھا تھا، زیان، میں آپ کی محبت کے قابل نہیں ہوں۔ جو تصویریں سب نے دیکھی وہ ادھورا سچ تھا۔ میں ہمیشہ کے لیے جا رہی ہوں۔ زیان کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ اسے لگا جیسے اس کی سانسیں رک جائیں گی۔ اسی وقت زویا کمرے میں داخل ہوئی اور ہمدردی دکھاتے ہوئے بولی، دیکھا زیان، میں نے کہا تھا نا کہ وہ فارس سے محبت کرتی ہے، وہ اسی کے پاس گئی ہے۔ زیان نے غصے سے خط مروڑ دیا اور زویا کا گلا پکڑ کر اسے دیوار سے لگا دیا۔ یہ خط تم نے لکھا ہے نا زویا؟ بولو، کہاں ہے حیا؟ زیان کی آنکھیں خونخوار ہو رہی تھیں۔ زویا ہکلانے لگی، میں نے کچھ نہیں کیا زیان، وہ خود گئی ہے۔ زیان نے اسے جھٹک دیا اور سیدھا فارس کے اڈے پر پہنچا۔ وہاں کا منظر دیکھ کر زیان کے ہوش اڑ گئے۔ حیا وہاں کرسی سے بندھی ہوئی تھی اور فارس اس کے سامنے پسٹل لیے کھڑا تھا، مگر فارس کا رخ حیا کی طرف نہیں بلکہ اپنی کنپٹی پر تھا۔ زیان، تم جیت گئے۔ حیا نے تمہارے لیے مرنا قبول کیا، مگر میرے ساتھ جانے پر راضی نہیں ہوئی، فارس نے روتے ہوئے کہا۔ حیا نے زیان کو دیکھا تو اس کی سسکیاں بند گئیں۔ زیان، اسے روکیں، یہ پاگل ہو گیا ہے۔ زیان نے دھیرے سے قدم آگے بڑھایا۔ فارس بھائی، بندوق نیچے کرو، محبت چھینی نہیں جاتی، جیتی جاتی ہے۔ فارس نے بندوق نیچے پھینک دی اور وہیں فرش پر بیٹھ کر دھارے مار کر رونے لگا۔ زیان نے لپک کر حیا کی رسیاں کھولیں اور اسے اپنے سینے میں چھپا لیا۔ اب کوئی ہمیں جدا نہیں کر سکتا حیا، اب تم واقعی میرے دل میں آ گئی ہو۔ آخرکار تمام رکاوٹیں دور ہوئیں اور حیا اور زیان کا نکاح ہو گیا۔ حیا سرخ اور روسی جوڑے میں سجی کمرے میں زیان کا انتظار کر رہی تھی۔ زیان کمرے میں داخل ہوا تو اس کے چہرے پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ آج سے تم صرف میری ہو حیا، ہمیشہ کے لیے، زیان نے اس کے پاس بیٹھتے ہوئے کہا۔ اس نے حیا کا ہاتھ تھامنا چاہا، مگر حیا نے کپکپاتے ہاتھوں سے ایک پرانی ڈائری اس کی طرف بڑھا دی۔ زیان، اس سے پہلے کہ آپ مجھے اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، آپ کو یہ سچ جان لینا چاہیے۔ زیان نے حیرت سے ڈائری کھولی۔ اس کے اندر حیا کے بچپن سے لے کر اب تک کے وہ تمام خط موجود تھے جو اس نے زیان کو لکھے تھے مگر کبھی بھیجے نہیں تھے، مگر آخری صفحے پر کچھ ایسا لکھا تھا کہ زیان کے ہاتھ سے ڈائری گر گئی۔ اس پر لکھا تھا کہ حیا کے والد نے مرنے سے پہلے زیان کے والد یعنی کہ اپنے بھائی کو ایک وصیت کی تھی۔ وہ وصیت یہ تھی کہ اگر زیان اور حیا کی شادی نہیں ہوئی تو حیا کو جائیداد سے بے دخل کر دیا جائے گا۔ زیان نے گہری نظروں سے حیا کو دیکھا۔ تو کیا تم نے یہ نکاح صرف جائیداد بچانے کے لیے کیا؟ حیا نے روتے ہوئے کہا، نہیں زیان، میں نے تو آپ سے ہمیشہ محبت کی ہے، مگر یہ سچ مجھے مار رہا تھا۔
ज़यान का लहजा एकदम से सर्द हो गया। उसे लगा कि उसकी मोहब्बत का सौदा किया गया है। मुझे लगा था कि तुम मेरे पास इसलिए आई हो कि तुम्हें मुझसे इश्क है, मगर यहाँ तो सब कुछ पहले से तयशुदा था। ज़यान कमरे से बाहर निकल गया। हया पुकारती रह गई मगर वो मुड़कर नहीं आया। शादी की पहली रात जो खुशबुओं से भरी होनी चाहिए थी, खामोशी और दूरी में बदल गई। सुबह का सूरज निकला मगर हया और ज़यान के दरमियान की दीवार पहले से ज़्यादा ऊंची हो चुकी थी। हया नाश्ते की मेज़ पर सबका इंतज़ार कर रही थी कि अचानक सामने से ज़यान और ज़ोया को एक साथ आते हुए देखा। ज़ोया के हाथ में उसका सामान था जैसे वो अब इसी घर में रहने के लिए आई हो। दादी जान ने हैरत से पूछा, ज़यान, ये ज़ोया यहाँ क्या कर रही है? अब तो तुम्हारा निकाह भी हो चुका है। ज़यान ने सपाट लहजे में हया की तरफ देखते हुए कहा, ज़ोया मेरी बिज़नेस पार्टनर है और अब से वो इसी घर के पोर्शन में रहेगी। मुझे उसकी ज़रूरत है। हया के हाथ से चम्मच गिर गया। उसे पता था कि ज़यान ये सब उसे तकलीफ देने के लिए कर रहा है। ज़ोया ने हया के करीब आकर फातिहाना सरगोशी की। तुम्हारा निकाह सिर्फ कागज़ का एक टुकड़ा है हया। ज़यान के दिल तक पहुँचना तुम्हारे बस की बात नहीं। पूरा दिन ज़यान ने हया को मुकम्मल नज़रअंदाज किया। वो ज़ोया के साथ हँस-हँस कर बातें करता रहा। रात को जब ज़यान कमरे में आया तो हया ने हिम्मत करके उसका रास्ता रोका। आप बदला ले रहे हैं ना ज़यान? सिर्फ़ इसलिए कि मैंने आपको वो वसीयत बताई? ज़यान ने हया का जबड़ा सख्ती से पकड़ा और उसे अपने करीब किया। बदला तो अब शुरू हुआ है हया बेगम। तुम इस घर में रहोगी, मेरी बीवी बनकर, मगर मेरे दिल में तुम्हारे लिए अब कोई जगह नहीं। हया ने रोते हुए कहा, आप मेरा यकीन क्यों नहीं करते कि मैंने जायदाद के लिए नहीं, आपके लिए आपसे निकाह किया है? ज़यान ने उसे झटक दिया। साबित करो हया, अगर जायदाद मायने नहीं रखती, तो उन कागज़ात पर साइन कर दो और सब कुछ मेरे नाम कर दो। उसने टेबल पर जायदाद के कागज़ात पर रख दिए। हया ने काँपते हाथों से कलम उठाया। कमरे में गहरी खामोशी थी। ज़ायन को लग रहा था कि हया जायदाद के कागज़ात देखकर पीछे हट जाएगी, मगर हया ने एक लम्हा भी ज़ाया किए बगैर कलम उठाया और तमाम कागज़ात पर दस्तखत कर दिए। ये लीजिए ज़यान शाह, आपको लगता था कि मुझे दौलत प्यारी है? हया की आवाज़ लरज़ रही थी। आज से आपकी ये जायदाद, ये घर और मेरा सब कुछ आपका हुआ। अब तो यकीन करेंगे ना? ज़यान ने हैरत से उन कागज़ात को देखा। उसे उम्मीद नहीं थी कि हया इतनी आसानी से ये सब कुछ छोड़ देगी। उसने कुछ कहना चाहा, मगर हया उसे वहीं छोड़कर छत की तरफ भाग गई। बाहर बारिश शुरू हो चुकी थी। हया बारिश में खड़ी फूट-फूट कर रो रही थी। तभी ज़ोया वहाँ आई। उसके चेहरे पर मकरू मुस्कुराहट थी। बहुत बड़ी बेवकूफ़ हो हया तुम। अब तो तुम्हारे पास ज़यान को रोकने के लिए कोई मजबूरी भी नहीं रही। अब देखना मैं कैसे ज़यान को तुमसे तलाक लेने पर मजबूर करती हूँ। ज़ोया ने कह कहा लगाया। हया ने पलटकर ज़ोया की आंखों में देखा। मोहब्बत सौदा नहीं होती ज़ोया। ज़यान मेरा है और मेरा रहेगा। अगली सुबह ज़यान जब ऑफिस जाने लगा तो उसने देखा कि हया घर का सारा काम खुद कर रही है। उसने मुलाजमों को छुट्टी दे दी थी और ज़यान के लिए उसकी पसंद का नाश्ता तैयार किया था। ज़यान ने उसे रोकना चाहा। ये सब करने की ज़रूरत नहीं है हया। हया ने मुस्कुराकर जवाब दिया। अब मैं आपकी जायदाद की वारिस नहीं, सिर्फ आपकी बीवी हूँ। ज़यान का दिल पिघलने लगा था, मगर तभी उसके फ़ोन पर एक मैसेज आया, जिसने उसे फिर से पत्थर का बना दिया। मैसेज फारिस की तरफ से था। जायदाद मुबारक हो ज़यान, हया ने मेरा काम आसान कर दिया। ज़यान को लगा कि ये सब हया और फारिस की मिलीभगत है, ताकि वो ज़यान का एतमाद जीत सकें। फारिस का मैसेज पढ़ते ही ज़यान का बचा कुछ एतबार भी टूट गया। वो उसे से तिलमिलाता हुआ किचन में जा पहुंचा, जहां हया उसके लिए कॉफ़ी बना रही थी। ज़यान ने कॉफ़ी का कप फर्श पर दे मारा। कितना ड्रामा करोगी हया? जवाब देकर तुमने फारिस के साथ मिलकर क्या प्लान बनाया है? हया हैरत से उसे देखने लगी। ज़यान, आप ये क्या कह रहे हैं? मैंने कोई प्लान नहीं बनाया। झूठ मत बोलो। फारिस ने खुद सब कुछ बता दिया है। तुम अब इस घर में एक पल भी नहीं रहोगी। ज़यान ने हया का हाथ पकड़ा और उसे घसीटते हुए हॉल की तरफ ले जाने लगा। ज़यान, मेरी बात सुने। मेरी तबीयत ठीक नहीं है। प्लीज़, हया ने कराहते हुए कहा, मगर ज़यान पर तो जैसे खून सवार था। उसने हया को मेन गेट से बाहर धक्का दे दिया। हया सड़क पर गिरी और बेहोश हो गई, मगर ज़यान ने पीछे मुड़कर न देखा और दरवाज़ा बंद कर दिया। कुछ देर बाद दादी जान हया के कमरे की सफाई करवा रही थीं कि उन्हें बेड की साइड टेबल से एक मेडिकल रिपोर्ट मिली। दादी जान ने रिपोर्ट पढ़ी तो उनके हाथ-पाँव ठंडे पड़ गए। ज़यान, ये देखो तुमने क्या कर दिया। ज़यान ने दौड़कर रिपोर्ट देखी, जिस पर लिखा था कि हया के दिल में पैदाइशी सुराख है और हालिया हादसे ने उसकी हालत मज़ीद नाजुक कर दी है। इसीलिए हया जायदाद ज़यान के नाम कर रही थी, क्योंकि उसे लगा था कि उसके पास वक़्त बहुत कम है। ज़यान के पैरों तले से ज़मीन निकल गई। वो दीवाना बाहर भागा। बाहर सड़क पर सिर्फ हया का दुपट्टा पड़ा था। हया वहाँ नहीं थी।
ज़यान ने सर पकड़कर वहीं सड़क पर चीख मारी, हया, मैंने ये क्या कर दिया? तभी उसे दूर एक एम्बुलेंस की आवाज़ सुनाई दी। ज़यान का दिल डूबने लगा। अस्पताल के ऑपरेशन थिएटर के बाहर ज़यान साख्त खड़ा था। उसके हाथ लरज़ रहे थे। उसी वक्त ज़यान ने ज़ोया को फ़ोन पर किसी से हंसते हुए बात करते सुना। हाँ, मैंने ही फारिस के फ़ोन से वो मैसेज करवाया था। ज़यान इतना बेवकूफ़ है कि उसने फ़ौरन हया को घर से निकाल दिया। ज़ोया कह रही थी। ज़यान ने पीछे से ज़ोया का फ़ोन छीनकर दीवार पर दे मारा। उसकी आंखों में वहशत थी। तुमने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी ज़ोया। अगर हया को कुछ हुआ तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। ज़यान ने पुलिस को बुलवाकर ज़ोया को वहां से निकलवा दिया, मगर अब पछतावे के सिवा कुछ न था। डॉक्टर बाहर निकला और सर झुकाकर बोला, हमने अपनी पूरी कोशिश की मगर मरीजा ने जीने की उम्मीद छोड़ दी है। ज़यान भागकर अंदर गया। हया ऑक्सीजन मास्क लगाए बेजान पड़ी थी। उसने हया का हाथ अपने हाथों में लिया और फूट-फूट कर रोने लगा। हया, एक बार आंखें खोलो, मैं तुम्हारा मुजरिम हूँ, मुझे सजा दो, मगर ऐसे छोड़कर मत जाओ। अचानक मॉनिटर पर चलने वाली लकीर सीधी होने लगी। डॉक्टर्स ने ज़यान को ज़बरदस्ती कमरे से बाहर निकाला और हया को इलेक्ट्रिक शॉक्स देने लगे। ज़यान बाहर फर्श पर बैठकर अल्लाह से गिड़गिड़ाकर दुआएं मांग रहा था। या अल्लाह, मेरी ज़िंदगी ले ले, मगर उसे बचा ले। मैं उसे कहे बगैर नहीं मरना चाहता कि मैं उससे कितनी मोहब्बत करता हूँ। कुछ देर बाद डॉक्टर बाहर आया। उसके माथे पर पसीना था। मुआवजा हो गया है। हया की सांसें वापस आ गई हैं। ज़यान के सीने से एक ठंडी आह निकली। उसे लगा जैसे उसे नई ज़िंदगी मिल गई हो। 2 दिन बाद जब हया को होश आया तो ज़यान उसके पास बैठा उसका हाथ चूम रहा था। हया ने धीरे से आंखें खोली और अपना हाथ पीछे खींच लिया। आप यहाँ क्यों आए हैं ज़यान शाह? क्या जायदाद के कागजात में कोई कमी रह गई थी? हया की आवाज़ में हद दर्जे तलखी थी। ज़यान की आंखों से आंसू बहने लगे। हया, मुझे माफ़ कर दो, मैं ज़ोया की चालों में आ गया था। हया ने चेहरा दूसरी तरफ कर लिया। अब बहुत देर हो चुकी है। आपने मुझे सड़क पर धक्का दिया था। उस दिन हया मर गई थी। जैसे ही मैं ठीक होंगी मुझे आपसे तलाक चाहिए। ज़यान का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया हो। मैं तुम्हें तलाक कभी नहीं दूंगा हया, चाहे मुझे पूरी ज़िंदगी तुम्हारे पैरों में ही क्यों न गुजारनी पड़े। तभी कमरे में फ़ारिस दाखिल हुआ। उसके चेहरे पर एक अजीब-सी संजीदगी थी। फ़ारिस कमरे में दाखिल हुआ तो ज़यान ने उसे नफ़रत भरी नज़रों से देखा, मगर फ़ारिस खामोश रहा। ज़यान, हया के दिल का ऑपरेशन पाकिस्तान में मुमकिन नहीं है। उसे फ़ौरी तौर पर लंदन ले जाना होगा। फ़ारिस ने संजीदगी से कहा। ज़यान ने तड़प कर जवाब दिया, मैं इसे आज ही लंदन लेकर जाऊँगा। मैं उसे कुछ नहीं होने दूँगा। फ़ारिस ने एक तल्ख़ मुस्कुराहट के साथ एक कागज़ ज़यान की तरफ बढ़ाया। लंदन में इसका बेहतरीन इलाज मेरा दोस्त कर सकता है, मगर मेरी एक शर्त है। ज़यान ने गुस्से से पूछा, कौन सी शर्त? फ़ारिस ने हया की तरफ देखा, जो खामोशी से छत को घूर रही थी। हया को इलाज के लिए मेरे साथ लंदन जाना होगा, लेकिन तुम्हारे बगैर। तुम्हें इसे तलाक के कागज़ात देने होंगे, ताकि वो वहाँ एक नई ज़िंदगी शुरू कर सके। ज़यान का दम घुटने लगा। उसे लगा जैसे किसी ने उसका हलक दबा दिया हो। तुम सौदा कर रहे हो फ़ारिस? हया की ज़िंदगी का सौदा? मैं सौदा नहीं कर रहा। मैं इसे तुम्हारे इस जुनून से बचा रहा हूँ, जिसने इसे अस्पताल के बिस्तर तक पहुँचा दिया। फ़ारिस ने सपाट लहजे में जवाब दिया। ज़यान ने हया की तरफ देखा। उसकी आंखें बंद थीं, मगर आंसू उसके कानों तक बह रहे थे। ज़यान को पता था कि अगर उसने इनकार किया तो वो हया को खो देगा, और अगर माना तो वो खुद जीते जी मर जाएगा। उसने कांपते हाथों से कलम उठाया और तलाक के कागजात पर दस्तखत करने लगा। हया ने अचानक आंखें खोली और जोर से चीख मारी, नहीं ज़यान, ऐसा मत करना। मैं मर जाऊंगी, आपसे अलग नहीं होंगी। ज़यान ने रोते हुए हया का माथा चूमा। तुम्हें जिंदा रहना होगा हया, मेरे लिए नहीं तो अपनी जिंदगी के लिए। वो कमरे से बाहर निकल गया। पीछे हया की दर्दनाक चीखें गूंजती रह गईं और फ़ारिस ने फातिहाना नज़रों से ज़यान को जाते हुए देखा। ज़यान तलाक के कागजात पर दस्तखत करके अस्पताल की राहदारी में बेजान होकर बैठ गया। फ़ारिस हया को लंदन ले जाने की तैयारी कर रहा था, मगर हया ने खाना-पीना और बातचीत करना छोड़ दिया था। हया, तुम्हारा ऑपरेशन होना ज़रूरी है। ज़यान अब तुम्हारी ज़िंदगी में नहीं रहा। फ़ारिस ने उसे समझाने की कोशिश की। हया ने खाली नज़रों से फ़ारिस को देखा। आपने उसे मजबूर किया फ़ारिस भाई, ये मोहब्बत नहीं, बदला है। दूसरी तरफ ज़यान ने हिम्मत नहीं हारी। उसने लंदन जाने के बजाय खामोशी से फ़ारिस के माज़ी की फाइलें खुलवाना शुरू कर दी, ताकि ये जान सके कि फ़ारिस उसे हया से क्यों दूर करना चाहता है। तहकीक के दौरान ज़यान को एक ऐसा सच पता चला जिसने उसके होश उड़ा दिए। फ़ारिस का वो दोस्त डॉक्टर, जो लंदन में हया का ऑपरेशन करने वाला था, असल में ज़ोया का सगा भाई था। ज़यान समझ गया था कि ये सब हया को जान से मारने का एक बड़ा जाल है, ताकि जायदाद ज़ोया और फ़ारिस को मिल सके। वो दीवानावार एयरपोर्ट की तरफ भागा, जहाँ फ़ारिस हया को लेकर प्राइवेट जेट की तरफ बढ़ रहा था। रुक जा फ़ारिस, ज़यान की गरजदार आवाज़ गूंजी।
اس نے پولیس کے ساتھ وہاں پہنچ کر فارس کا راستہ روکا اور وہ میڈیکل رپورٹ دکھائی جو فارس نے چھپائی تھی۔ فارس کا چہرہ سفید پڑ گیا جب اسے پتہ چلا کہ اس کا راز کھل چکا ہے۔ زیان نے حیا کو اپنی باہوں میں بھر لیا۔ میں تمہیں کہیں نہیں جانے دوں گا حیا۔ میں نے ان کاغذات پر دستخط تو کیے تھے مگر ان پر سیاہی نہیں مٹنے والا رنگ تھا۔ ایئرپورٹ پر پولیس نے فارس کو حراست میں لے لیا جبکہ زیان حیا کو لے کر فوری طور پر شہر کے سب سے بڑے کارڈیولوجسٹ کے پاس پہنچا جہاں اس نے ملک کے بہترین ڈاکٹرز کو پہلے سے ہی الرٹ کر رکھا تھا۔ حیا کی حالت بگڑ رہی تھی، اس کی سانسیں اکھڑ رہی تھیں۔ زیان، مجھے چھوڑ کر مت جائیے گا۔ حیا نے نیم آنکھوں سے زیان کا ہاتھ تھاما۔ زیان نے اس کے ہاتھ پر سر رکھ دیا۔ اب موت بھی ہمیں جدا نہیں کر سکتی حیا۔ میں نے تمہارے لیے دنیا کا بہترین سرجن بلایا ہے، تمہیں جینا ہوگا میرے لیے۔ آپریشن شروع ہوا تو زیان باہر جائے نماز بچھا کر بیٹھ گیا۔ اس کے دل میں اب نہ غرور تھا نہ غصہ، صرف ایک التجا تھی۔ کئی گھنٹوں کے طویل انتظار کے بعد ڈاکٹر باہر نکلا۔ اس کے چہرے پر تھکن کے ساتھ ایک اطمینان تھا۔ آپریشن کامیاب رہا زیان شاہ۔ حیا اب خطرے سے باہر ہے مگر اسے مکمل آرام اور خوشی کی ضرورت ہے۔ زیان کی آنکھوں سے شکرانے کے آنسو بہہ نکلے۔ اس نے وہیں سجدہ کیا۔ کچھ دن بعد حیا کو ہوش آیا تو اس نے خود کو حویلی کے اپنے اسی کمرے میں پایا جہاں اس کی اور زیان کی زندگی کی نئی شروعات ہونی تھی۔ کمرہ پھولوں سے سجا ہوا تھا اور زیان خاموشی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ حیا، میں نے وہ سارے جائیداد کے کاغذات جلا دیے ہیں۔ مجھے وہ دولت نہیں چاہیے جو میری محبت سے بڑی ہو جائے، زیان نے نرمی سے کہا۔ حیا نے مسکرا کر زیان کی طرف ہاتھ بڑھایا مگر تب ہی دادی جان کمرے میں داخل ہوئیں۔ ان کے ہاتھ میں ایک پولیس فائل تھی۔ زیان، فارس نے جیل میں ایک اعترافی بیان دیا ہے جس میں اس نے تمہارے والد کے بارے میں ایسا انکشاف کیا ہے جو تمہیں ہلا کر رکھ دے گا۔ زیان نے فائل کھولی تو اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ حیا بھی تشویش سے اسے دیکھنے لگی۔ زیان کے ہاتھ میں موجود فائل لرز رہی تھی۔ فائل میں لکھا تھا کہ برسوں پہلے زیان کے والد اور حیا کے والد کے درمیان جائیداد کا کوئی جھگڑا نہیں تھا، بلکہ زیان کے والد نے حیا کے والد سے ایک بہت بڑا قرض لیا تھا جسے چھپانے کے لیے وصیت کا ڈرامہ رچایا گیا۔ حیا کے والد کی وصیت اصل میں زیان کے والد نے خود لکھی تھی تاکہ حیا کی جائیداد پر قبضہ برقرار رکھا جا سکے۔ زیان کو ایسا لگا جیسے اسے کسی نے بلندی سے نیچے گرا دیا ہو۔ وہ شخص جسے وہ اپنا آئیڈیل سمجھتا تھا وہی حیا کا مجرم نکلا۔ حیا، میں تمہارا سامنا کرنے کے قابل نہیں رہا، زیان نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا۔ حیا نے اس کے ہاتھ سے فائل لی اور خاموشی سے اسے پڑھا۔ اس کے چہرے پر کوئی غصہ نہیں تھا، صرف ایک دکھ تھا۔ زیان، جو میرے والد کے ساتھ ہوا اس کے ذمہ دار آپ نہیں ہیں۔ ہمیں ماضی کی تلخیوں میں اپنا حال برباد نہیں کرنا چاہیے۔ حیا نے اسے حوصلہ دیا مگر زیان کا ضمیر اسے ملامت کر رہا تھا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ یہ سب کچھ ٹھیک کر دے گا۔ اس نے اپنے والد کا سامنا کیا اور انہیں سب سچ بتانے پر مجبور کیا۔ زیان کے والد نے روتے ہوئے اپنی غلطی کو تسلیم کیا اور حیا سے معافی مانگی۔ میں نے دولت کے لالچ میں بھائی کے خون سے غداری کی، مجھے معاف کر دو بیٹی۔ انہوں نے حیا کے سر پر ہاتھ رکھا۔ حیا نے انہیں معاف کر دیا مگر زیان نے ایک اور بڑا قدم اٹھایا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ حویلی چھوڑ کر ایک الگ چھوٹے سے گھر میں رہے گا جہاں وہ اپنی محنت سے حیا کو وہ خوشیاں دے سکے جو کسی کے احسان یا دھوکے پر مبنی نہ ہو۔ زویا جو اب تک چھپ کر وار کر رہی تھی، اس نے دیکھا کہ زیان اور حیا تو اور بھی قریب آ گئے ہیں۔ اس نے اب اپنی زندگی کا آخری اور سب سے خطرناک کارڈ کھیلنے کا فیصلہ کیا۔ اس نے زیان کی گاڑی کی بریک فیل کروا دی، یہ جانتے ہوئے کہ زیان آج حیا کو لے کر شہر سے باہر جا رہا ہے۔ زیان اور حیا اپنی نئی زندگی کی خوشی میں شہر سے دور لانگ ڈرائیو پر نکلے تھے۔ فضا میں سکون تھا مگر گاڑی کی رفتار بڑھتے ہی زیان کو احساس ہوا کہ کچھ غلط ہے۔ اس نے بریک پر پاؤں مارا مگر پیڈل بالکل فری ہو چکا تھا۔ حیا، بیلٹ مضبوطی سے باندھ لو، گاڑی کی بریک کام نہیں کر رہی، زیان نے گھبراہٹ میں چلایا۔ حیا کا چہرہ خوف سے زرد پڑ گیا۔ زیان، سامنے سے ٹرک آ رہا ہے۔ زیان نے اسٹیئرنگ کو پوری قوت سے گھمایا تاکہ گاڑی ٹرک سے نہ ٹکرائے۔ گاڑی سڑک سے اتر کر ایک ڈھلان کی طرف مڑ گئی۔ ایک زوردار دھماکے کے ساتھ گاڑی ایک درخت سے جا ٹکرائی۔ دھوئیں اور آگ کے درمیان زیان نے ہمت کر کے آنکھیں کھولیں۔ اس کا سر خون سے لت پت تھا۔ اس نے دیکھا حیا بے ہوش تھی اور اس کے ماتھے سے خون بہہ رہا تھا۔ حیا، ہوش کرو حیا، زیان نے لرزتے ہاتھوں سے اسے باہر نکالا۔ اسی وقت پیچھے سے ایک گاڑی آ کر رکی۔ اس میں سے زویا نکلی۔ اس کے چہرے پر ایک پاگل پن والی مسکراہٹ تھی۔ میں نے کہا تھا نا زیان کہ اگر تم میرے نہیں ہو سکتے تو کسی کے بھی نہیں ہو سکتے۔ زویا نے اپنے ہاتھ میں موجود ماچس کی تیلی جلائی۔ گاڑی سے پیٹرول بہہ رہا تھا۔ آج تم دونوں کا قصہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ زیان نے حیا کو ایک طرف محفوظ جگہ پر لٹایا اور لڑکھڑاتے ہوئے زویا کی طرف بڑھا۔ زویا، یہ پاگل پن چھوڑ دو، تم جیل جاؤ گی۔ زویا نے ہنستے ہوئے جلتی تیلی پیٹرول کی لکیر پر پھینک دی مگر زیان نے آخری لمحے میں زویا کو دھکا دیا
اور خود آگ کی لپیٹ سے بچنے کے لیے دور جا گرا۔ آگ کے شعلے بلند ہوئے مگر خوش قسمتی سے وہ حیا تک نہیں پہنچے تھے۔ دور دراز سے پولیس کے سائرن کی آواز سنائی دینے لگی۔ زویا بھاگنے کی کوشش میں نیچے کھائی میں گر گئی۔ حادثے کے 3 ماہ بعد حویلی کے وسیع لون میں آج بہت چہل پہل تھی۔ ہر طرف سفید اور سنہری پھولوں سے سجاوٹ کی گئی تھی۔ زویا اپنے انجام کو پہنچ چکی تھی اور فارس ہمیشہ کے لیے ملک چھوڑ کر جا چکا تھا۔ زیان جو اب مکمل صحت مند تھا سفید شیروانی میں ملبوس آئینے کے سامنے کھڑا تھا۔ اس کے چہرے پر وہ پرانا غرور نہیں بلکہ ایک گہرا سکون تھا۔ زیان بیٹا، حیا تیار ہے؟ دادی جان نے مسکراتے ہوئے کمرے میں جھانکا۔ زیان آہستہ قدموں سے چلتا ہوا حیا کے کمرے کی طرف بڑھا جہاں حیا آج پھر سے اسی سرخ عروسی جوڑے میں سجی بیٹھی تھی، مگر اس بار اس کی آنکھوں میں خوف نہیں بلکہ امید تھی۔ زیان نے اس کے سامنے بیٹھ کر اس کا ہاتھ تھام لیا۔ حیا، میں نے بہت سے گناہ کیے، تمہیں بہت دکھ دیے، مگر آج میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ اب تمہاری آنکھوں میں آنسو صرف خوشی کے ہوں گے۔ زیان کی آواز میں خلوص تھا۔ حیا نے مسکرا کر جواب دیا، زیان، محبت تو وہ ہوتی ہے جو انسان کو بدل دے، اور آپ کی محبت نے مجھے جینا سکھا دیا اور آپ کو جھکنا سکھا دیا۔ آج ان کے نکاح کی باقاعدہ رخصتی تھی۔ حویلی کے سب گھر والے خوش تھے۔ زیان کے والد نے حیا کے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے وہ تمام جائیداد واپس کر دی جو اس کے حق میں تھی، مگر حیا نے وہ سب کچھ ایک فلاحی ٹرسٹ کے نام کر دیا۔ دولت سے دل نہیں بھرتے زیان، دل تو محبت سے بھرتے ہیں، حیا نے زیان کی طرف دیکھ کر کہا۔ شام کے سائے گہرے ہو رہے تھے جب زیان حیا کو لے کر اپنے نئے اور چھوٹے سے گھر کی طرف روانہ ہوا، وہ گھر جو زیان نے اپنی محنت سے بنایا تھا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہوئے حیا نے زیان کے کندھے پر سر رکھا۔ ریڈیو پر دھیما سا میوزک چل رہا تھا۔ زیان نے دھیرے سے کہا، پتہ ہے حیا، پہلے تم صرف میرے سامنے تھی، پھر میری ضد بنی، پھر میری دعا بنی، اور اب کیا؟ حیا نے اشتیاق سے پوچھا۔ زیان نے مسکرا کر اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ اب تیرے دل میں ہم آ گئے۔ حیا شرما کر ہنس دی اور گاڑی زندگی کی نئی راہوں پر چل پڑی جہاں اب کوئی نفرت، کوئی چال اور کوئی دیوار نہیں تھی، صرف ان کی بے پناہ محبت تھی۔ بے شک محبت جائیدادوں اور ضد سے نہیں بلکہ یقین اور قربانی سے جیتی جاتی ہے۔ محترم ویورز، اگر اسٹوری اچھی لگی ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک ضرور کر کے جائیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، کیپ کنیکٹ، اللہ حافظ۔